خواتین حضرات، امید ہے یہ جو لیسر نون ویب سائٹس میں آپ کے سامنے لے کے آئے ہوں، آپ ان کو بھی ایکسپلور کرو گے اور ان پہ بھی اپنی سروسز آفر کرو گے. میں ان لیسر نون ویب سائٹس کی بات کیوں کر رہا ہوں؟ میں ان لیسر نون ویب سائٹس کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر آپ پیسے نہیں لگا سکتے ایز اے فری لانسر، اپنی پروفائل اپ گریڈ نہیں کر سکتے کسی ایک فری لانس مارکیٹ پلیس پہ، تو ہر جنی ہی ہیں چار پانچ پہ پروفائل بنا کے اپنی بڈنگ کرنے کا، اپنی پروفائل کریٹ کرنے کا. اور یو نیور نو کہاں سے آپ کو جواب آ جائے. ایک کام ضرور کرنا ایز اے فری لانسر، بڑے پتے کی بات بتا رہا ہوں، دعائیں دیں گے بعد میں. ہر فری لانس مارکیٹ پلیس پہ ایک ای میل ایڈریس رکھیے گا، تاکہ جب آپ کو کوئی میسج آئے اور وہ ای میل ایڈریس آپ کے موبائل فون اسمارٹ فون پہ ہک اپ ہو، تو آپ کو فوراً پتہ لگ جائے کس فری لانس مارکیٹ پلیس سے جواب آیا ہے. یہ میں عموماً ہر اسٹوڈنٹ کو مشورہ دیتا ہوں اور آپ لوگوں کو بھی یہ مشورہ دے رہا ہوں، ہر فری لانس مارکیٹ پلیس پہ رجسٹر کرتے ہوئے ایک ہی ای میل ایڈریس رکھیے گا، اور اگر کوشش کریں تو پاسورڈ بھی ایک ہی رکھیے. یہ بات آپ کو بعد میں سمجھ لگے گی، اس پہ ابھی ہم ڈسکشن نہیں کرتے. اب جو لیسن نون فری لانس ویب سائٹ ہے، اس کا نام ہے سمپلی ہائرڈ. یہ کورس پاکستانیوں کے لیے ہے جو پاکستان میں رہتے ہیں یا آؤٹ سائڈ پاکستان رہتے ہیں. اب میں فوکس کر رہا ہوں ان پاکستانی اسٹوڈنٹس پہ، ان پاکستانی ایکسپیڈ لوگوں پہ جو یو ایس اے میں رہتے ہیں اور فری لینسنگ کا کام کرنا چاہتے ہیں، ایکسٹرا منی ارن کرنا چاہتے ہیں، ایک اپنے لیے پیسیف انکم سٹریم جنریٹ کرنا چاہتے ہیں. سمپلی ہائرڈ، اگر آپ میری اسکرین پہ آئیں تو اٹس اے ویب سائٹ ویئر اٹ سیز ون سرچ ملین آف جابس، ون سرچ ملینز آف جابس. فری لینسنگ ڈیجیٹل فری لینسنگ نہیں ہوتی خالی، اس بات کو ہم کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں. اگر میرے ہاتھ میں یہ گٹار ہے جو نظر آ رہا ہے، تو میں تب بھی فری لانسر ہوں اگر میں کہیں جا کے اپنی سروسز دوں. اگر میں ٹیوٹر ہوں، وہ کاپی پین ادھر ہی رہنے دیتے ہیں نا، ہاتھ میں نہیں پکڑ رہا، تو اس کے لیے میں اگر اسکائپ پہ اپنی خدمات دیتا ہوں، اس خدمات کے عوض پیسے لیتا ہوں، تب بھی میں فری لانسر ہوں. اس طرح کی بے تحاشا کیٹیگریز ہیں. سمپلی ہائرڈ انہی آف ٹیک، یعنی کہ ٹیکنالوجی سے تھوڑا ہٹ کے کیٹیگریز کو کیٹر کرتی ہے، بٹ ان لوگوں کے لیے جو یو ایس اے میں رہتے ہیں. اور آپ میں سے بہت سارے، جیسے ہمیں رسپانس آ رہا ہے، پاکستانی اسٹوڈنٹس، پاکستانی ورکرز جو امریکہ میں مقیم ہیں، جو ملازمت کر رہے ہیں، وہ بھی یہ کورس دیکھ رہے ہیں، ہمیں اس سٹیٹ سے پتہ لگا. اگر میں سمپلی ہائرڈ کو اسکرول کروں نیچے، تو میں آپ کو کیٹیگریز دکھانا چاہتا ہوں کہ آف ٹیک کیٹیگری سے میری مراد کیا تھی. یہ سیلری ایسٹیمیٹر وغیرہ تو آپ خود ہی دیکھتے رہیں گے. جو میرے بتانے کا ایکچوئل پرپز ہے، وہ یہ ٹاپ سیلریز ہے اکارڈنگ ٹو سمپلی ہائرڈ. جناب یہ تھوڑی سی کیٹیگریز ہیں جن کو وہ ہائی لائٹ کریں، اسٹارٹنگ وتھ کسٹمر سروسز ریپرزینٹیٹو. اگر آپ اچھا بولتے ہیں، اب آپ امریکہ میں رہتے ہیں تو اچھا ہی بولتے ہوں گے، آپ کے لیے یہ ایک سائٹ ہے جو جابس کریٹ کرتی ہے ایز اے فری لانسر. یو کین ورک فرام ہوم، بٹ یو کین اسٹل یو نو بائی یوزنگ انٹرنیٹ اور اپنا کمپیوٹر، سمپلی ہائرڈ ڈاٹ کام پہ جا کے کسٹمر سروسز ریپرزینٹیٹو کسی بھی سائٹ کا بن سکتے ہیں. پھر اس کے بعد جناب رجسٹرڈ نرس، اس کے لیے آپ کو ایز اے فری لینسر جاب مل سکتی ہے، ناٹ آن دا کمپیوٹر بٹ ایز اے نرس، جو آپ ہائرڈ ہوں گے کسی آرگنائزیشن. اور اس طرح کی بہت ساری کیٹیگریز ہیں، سو اینڈ سو فورتھ. آپ چلتے جائیں، دیکھتے جائیں، آپ کو نظر آتی جائیں گی ڈلیوری سے ریلیٹڈ، اس کے بعد سیلز ریپ، سو اینڈ سو فورتھ. یہ فری لانس مارکیٹ پلیس میں نے اس لیے ڈسکس کی کہ آپ میں سے وہ لوگ جو ٹیکنیکل اسکل نہیں رکھتے، بٹ ان پرٹیکولر اسکلز، ان پرٹیکولر ڈومین میں ان کی ایکسپرٹیز ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے. تو آپ فری لانسنگ کا کام کرنا چاہتے ہیں، آپ کے یہ پرٹیکولر اسکل ہے جس کو آپ کیش کرنا چاہتے ہو، کام ڈھونڈنا چاہتے ہو، ٹاپ سیلریز کا کالم دیکھیے، اگر ان میں سے آپ فٹ ان کرتے ہو، ایڈمنسٹریٹو میں تو یقیناً فٹ ان کرتے ہی ہو گے، سیم گوز فار کسٹمر سروسز ریپرزینٹیٹو، یہاں بھی فٹ ان کرتے ہو گے.
perhaps even a driver. simplyhire.com ek site hai jo hamare Ameriki Pakistani bhaiyon ke liye as a freelancer kafi beneficial ho sakti hai.